ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے اذان تک کھاتے پیتے رہنا، یعنی فجر کی اذان ہو رہی ہوتی ہے اور بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ اذان تک کا وقت ہوتا ہے، لہٰذا ایسی صورت میں کھانے پینے سے روزہ ہوگا یا نہیں ہوگا؟ تو دیکھیں، اذان اگر شروع ہو گئی، اگر اسے پہلا الفاظ ہی کہا ہو، تو ایسی صورت میں بھی کھانا کھانے سے روزہ نہیں ہوگا، بلکہ ایک گھونٹ پانی حلق میں اتار لینے سے بھی روزہ یہ نہیں ہوگا۔ اب کیا ہوتا ہے کہ ایک رواج یہ ہوتا ہے کہ کبھی کبھی چھوٹے کو کوئی چیز سمجھانے کے لیے بڑے بزرگوں نے کوئی ایسا معاملہ اختیار کر لیا ہوتا ہے کہ جو اس وقت اس کے لیے خاص ہوتا ہے، لیکن آگے چل کے وہ اپنی ایک دوسری شکل کو اختیار کر لیتا ہے۔ اس مثال کے طور پہ سمجھیں کہ اگر کسی چھوٹے بچے کو یہ کہہ کر باہر جانے سے روکا جاتا ہے کہ اس کو کوئی پکڑنے والا گھوم رہا ہے، تو بچہ اس ڈر سے گھر کے اندر نہیں جاتا، آگے چل کے یہ صورت دوسری اختیار کر لیتے ہیں، یعنی بچے کے اندر یہ چیز رائج ہو جاتی ہے کہ شاید باہر کوئی ایسا بندہ گھوم رہا ہوتا ہے کہ جو بچوں کو پکڑ کے لے جاتا ہے۔ اسی طرح آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ چیز بھی خاتون کے اندر مشہور کر دی جاتی ہے، خواتین کے اندر، کہ شوہر کا نام لینے سے نکاح ٹوٹ جاتا ہے۔ مراد یہ ہوتی ہے کہ یہ شوہر کا نام لینے سے پرہیز کرے، اس کو ادب سکھانا مراد ہوتا ہے، لیکن آگے چل کے مسئلہ ایک دوسری شکل کو اختیار کر چکا ہوتا ہے کہ لوگوں کے اندر یہ چیز شیطان رائج کر دیتا ہے دلوں میں وسوسے ڈال کر کہ شوہر کا نام لینے سے نکاح ٹوٹ جاتا ہے، اصل میں اس کی اصل ہوتی نہیں ہے۔ اب کیونکہ اس میں یہ تو نہیں کہا جا سکتا کہ اس کے پیچھے کی کیا بیک گراؤنڈ ہے، کس طرح یہ چیز رواج میں آئی کہ اذان ہونے پر کھا پی سکتے ہیں، لیکن میری ایک چھوٹی سی عقل میں شاید یہ بات آتی ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا سحری کے اندر بچے وغیرہ بھی گھر کے اندر ہوتے ہیں تو وہ اٹھ جاتے ہیں اور روزہ رکھنے کی ضد کرتے ہیں، ان کو نہ بھی اٹھایا جائے تو خود وہ اپنی مرضی سے اٹھ جاتے ہیں، کبھی آنکھ کھل جاتی ہے تو وہ اس بات کے لیے فورس کرتے ہیں کہ وہ روزہ رکھیں گے۔ تو اگر کوئی بچہ ایسے وقت میں، مان لیجیے مثال کے طور پہ، کہ اٹھا ہوگا کہ اس کو سحری کا وقت نہیں ملا، اب وہ روزہ رکھنے کی ضد میں یا تو رونے لگا یا روزہ رکھنے کی اس نے ضد کری کیونکہ اذان وقت ختم ہو گیا، تو اس بات سے اذان سن کر وہ رویا اور کسی نے یہ کہہ دیا کہ ٹھیک ہے اذان تک بچے کھا پی سکتے ہیں اور آپ ابھی کھا لو، اذان تک وقت ہوتا ہے، کہ اس کی دل جوئی کے لیے کہ شاید یہ کچھ اس بہانے سے کھا پی لے۔ اب اس بچے نے اذان پر کھا لیا یہ سمجھ کے کہ چلو اذان پر کھا پی سکتے ہیں، اتنی گنجائش ہوتی ہے، پھر یہ رواج وہاں سے بالکل عام ہو گیا کہ وہ اذان پر کھانے پینے کا رواج ہوتا ہے، تو وہ ایک رواج نہیں تھا بلکہ اس بچے کے لیے خاص سمجھانے کے لیے کوئی حکمت بھری بات ہوگی بزرگوں کی، اور یہ چیز آگے پھر رواج جو ہے بنتا چلا گیا کہ اذان پر اگر کھا پی لیں گے تو روزہ بالکل درست ہوگا۔ حالانکہ یہ غلط ہے، جس نے جتنے بھی روزے اس طرح کے کرے یا جتنے رمضان کے اندر اتنے روزے ایسے کیے کہ اذان ہونے پر وہ شخص کھاتا پیتا رہا، تو اس صورت میں اس کو وہ روزوں کی قضا بھی کرنی ہوگی اور توبہ بھی کرنی ہوگی کہ وہ روزے اس کے قضا ہو گئے، وہ روزے ہوئے ہی نہیں۔ بلکہ اذان کا وقت ہونے کی تو بات دور، اگر کہ اذان ابھی شروع نہیں ہوئی لیکن امام صاحب نے اذان پڑھنے کے لیے مائک کو سیٹ کرا یا پھر مائک میں پھونک ماری اور ہلو ہلو کرا، اذان دینے کی بالکل تیاری ہے، تو ایسی صورت میں بھی کسی نے کھا لیا اور اذان کا پہلا لفظ بھی نہیں ہوا تھا تو بھی اس کا روزہ نہیں ہوگا۔ اور روزہ ہوتا ہے دراصل وقت کے ساتھ، کہ جو اس وقت سحری کا ہوتا ہے، مثال کے طور پہ ابھی سمجھیے کہ 3:50 پہ وقت ختم ہے، تو ظاہر ہے کہ اذان جو ہونی ہے 3:50 کے بعد ہونی ہے، تو اگر 3:49 تک ہی لاسٹ کھانا ہے، اب اگر مان امام صاحب نے اذان 51 پہ دیں، 52 پہ دیں، 55 پہ دیں، تو وہاں کھا پی نہیں سکتے، بلکہ کھانے کا وقت تو 50 ہی پر ختم ہو گیا۔ اب اگر اذان 50 کے بعد ہوگی، اور آپ سے ایک مرتبہ اور عرض ہے کہ یہ ویڈیو اگر رمضان کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں تو روزے کے تعلق سے سوال کر سکتے ہیں، ورنہ یہ شعبان میں بنائے گئے سوال جواب ہیں کہ جو رمضان سے پہلے آپ تک پہنچتا ہے۔ اگر آپ کا کوئی رمضان سے متعلق مسئلہ ہے تو آپ ابھی اس کے کمنٹس میں کوئی بھی سوال نہ کریں، انتظار کریں، ممکن ہے کہ آپ کے سوال کی ویڈیو بھی آ گئی ہو یا آنے والی ہو۔ آپ چینل کی پلے لسٹ میں جا کر رمضان یا روزے کا فولڈر ایک مرتبہ چیک کر لیں، کوئی ایسا سوال آپ اگر مشورے کے طور پر بتانا چاہیں کہ اس کو بھی ہم شامل سلسلہ کریں تو آپ اس کو ہمیں ای میل کر دیں، کہ اس بارے میں بھی آپ رمضان میں جو لوگوں میں غلط فہمی رائج ہے تو اس کے بارے میں بھی سوال ریکارڈ کر دیا جائے گا۔ تو ایک رمضان سے پہلے آپ رمضان کا کوئی بھی سوال نہ کریں، فرسٹ رمضان سے، اور یہ جو پورا شعبان کا مہینہ ہے اس میں کوئی بھی روزے کے بارے میں سوال نہ کریں، آپ صرف انتظار کریں، جو ویڈیو اب تک پہنچائی جا رہی ہیں اس کو دیکھیں، ممکن ہے کہ آپ کے سوال کا جواب اس میں خود بخود ہوگا، اور پھر بھی جواب نہیں آتا اور پہلا روزہ ہو جاتا ہے، روزے کے بارے میں آپ سوال کریں، ورنہ یہ کہ آپ ای میل کر دیں، کمنٹس بالکل نہ کریں، دیکھ لیا جائے گا کہ اگر وہ سوال ہم نے اپنے سلسلے کے لیے لکھ لیا ہے روزے کے بارے میں تو اس کو جو ہے دوبارہ لکھنے کی ضرورت نہیں ہوگی، نہیں لکھا ہوگا تو آپ کا بھیجے ہوئے ای میل سے ہم دوبارہ لکھ کر اس کو شامل کر لیں گے۔ تو لہٰذا اگر کسی نے اذان میں کھایا پیا تو اس کا روزہ نہیں ہوگا، اور اذان کے پہلے لفظ پہ یا لفظ شروع ہونے سے پہلے بھی اگر کسی نے کھا لیا تو صورت میں بھی اس کو روزہ نہیں ہوگا۔
پتھر میں حسن لالے پرنوار بنا